بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع نام سے اللہ کے جو بہت رحم کرنے والا بڑا مہربان ہے. اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرُ بے شک ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کوثر عطا کیا ہے. فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرُ لہذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے رب کے لیے نماز پڑھیں اور قربانی دیں. ان شانئك هو الابتر یقیناً آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دشمن بے اولادہ رہے.